بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین اکرام، ہم آپ کی خدمت میں پروگرام ہم اور ہماری صحت لے کر حاضر ہیں، اور آج ہماری اس مجلس کا موضوع ہے ہومیوپیتھی دوا میں زیریم اور اس کے خواص. دوا کی مرکزی علامات درج ذیل ہیں: موٹی تہہ والا ایگزیما، تمام علامات کا رات کو بھرنا، اور اعصابی دردوں کو انگیٹھی پر سینک دینے سے آرام آنا ہے. اب اس دوا کی تفصیلی علامات پیش خدمت ہیں. یہ دوا جلد کی کھجلی اور ایگزیما، ہڈیوں کی دردیں اور اعصابی دردوں میں کارآمد ہے. آتش کو پارے والے کیس اکثر اس دوا کو طلب کرتے ہیں. علامات رات کو اور بستر کی گرمی میں بھر جاتی ہیں، جو کہ آتش کی خاص علامت ہے. یہ مرکیوری سال کی بھی اول درجے کی علامت ہے، جو کہ آتش کی سردار دوا ہے. اس لیے میزیریم اور مرکیورس ایک دوسرے کی فات زہر ہیں. کھجلی کھجلانے سے جگہ بدلتی ہے، کھجلانے کے بعد کھجلی والی جگہ سرد ہو جاتی ہے. کھجلی گرم کمرے یا بستر میں گرم ہونے پر شروع ہو جاتی ہے. کھجلی عموماً رات کو بھرتی ہے. ایگزیما موٹے موٹے چھلکے بن جاتے ہیں، جن کے نیچے بدبودار پیپ ہوتی ہے. یہ ایگزیما اکثر سر پر ہو تو تمام سر پر اس طرح سے جمع ہوتا ہے، گویا کہ ایک چمڑے کی ٹوپی چڑھی ہو، یا جیسے چکنی مٹی کا موٹا لیپ دیا گیا ہو جس کے نیچے پلپلاتی ہے پیپ، اور کبھی کیڑے بھی پڑ جاتے ہیں. ٹیچر کے ٹیکے کے بعد موٹی تہہ دار ابھاریں، ایگزیما وغیرہ میں کھجلی پائی جاتی ہے. لمبی ہڈیوں میں رات کے وقت دردیں، خصوصاً پنڈلی کی ہڈی میں دردیں رات کو گرمی میں بھرتی ہیں. آتش کی علامات: اعصابی دردیں، چہرے کا اعصابی درد، انگیٹھی پر سینکنے سے آرام، گرم ٹکور سے آرام نہیں آتا، دانت جڑ میں گلتے ہیں، مرکیورس میں دانت چوٹی پر گلتے ہیں. ان سب علامات میں یہ دوا بے حد مفید ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. آئندہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.